तमाम इख्तलाफात के बावजूद अपने जहन में रखिए और मुताला खुद कीजिए, स्टडी कीजिए और जगहों से मिलाइए और किताबों को पढ़िए, उसके बाद मेरी बात आप कबूल करें। मुइज़ दीनिल्लाह, मुइज़ दीनिल्लाह अबू तमीम मअद, अबू तमीम मअद इसका नाम है। कौन था ये? फातिमी खलीफा था। शियों का एक फिरका है फातिमी, बातनी, उसी में से था। सरजमीन मिस्र में 361 पे कदम रखा, मगरिब में था, लेकिन सरजमीन मिस्र में आया कब? काहिरा में 361 में। 361 में इसकी आमद हुई और तख्ते खिलाफत पे बैठा अपने बाप के इंतकाल के बाद 362 में। 362 में मुइज़ दीनिल्लाह अबू तमीम मअद जब ये तख्त नशी हुआ तो वहां से इसने इसकी इजाद शुरू की, उसको करना शुरू किया। ये करते थे दीगर लोगों की, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल मिलाद का इनेकाद 362 में मुइज़ दीनिल्लाह ने सरजमीन मिस्र में सबसे पहले किया। और जो लोग अरबुल वगैरह को लिखते हैं कि सबसे पहले वहां कायम किया गया, वहां से नकल किया गया है, वो एक खास शहर की बात। इब्तदा ये कह सकते हैं कि इराक के सरजमीन में शाह अरबुल ने शुरू किया, लेकिन यहाँ सबसे पहले शुरू किया तारीख के अखबार से 362 में। किसने? मुइज़ दीनिल्लाह ने। अब आप सोचें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ 11 हिजरी में, आखिरी सहाबी का इंतकाल हुआ 110 हिजरी में, चारों इमामों में इमाम सुन्ना इमाम अहमद इब्न हंबल 241 में, असहाबे कुतुबे सित्ता अहादीस के इमाम नशई का इंतकाल हुआ 315 में। 315 तक कहीं कोई सबूत नहीं है। शुरू कहां से हुआ? 362 हिजरी, आप लिख लीजिए अपने पास, 362 हिजरी। 362 में से 11 निकाल दीजिए, गोया कि 350-51 साल के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शुरू हुआ है। क्यों सहाबा के यहाँ दलील मिलेगी आपको? क्यों ताबईन के यहाँ दलील मिलेगी? ईद मिलादुल नबी ना मनाने वाले सबसे बेहतर रहे। आज हम ईद मिलादुल नबी ना मनाने वालों को कहते हैं सबसे बुरे हैं, गुस्ताखे रसूल है। जरा देखिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? खैरुल कुरून करनी और खैरुन नास करनी, सबसे बेहतर लोग मेरे जमाने के हैं, सुम्मल लदीना यलूनहुम सुम्मल लदीना यलूनहुम, फिर वो जो उनसे मिले हैं, फिर वो जो उनसे मिले हैं। ये तीनों कर्म के लोगों की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैरियत की, बेहतर होने की आपने बात कही है। और यहां तक ईद मिलादुल नबी, जश्न मिलादुल नबी का कहीं कोई तज़किरा नहीं है। जो सबसे बेहतर लोग इस दुनिया में थे, उनके यहाँ महफिल मिलाद का कहीं कोई तज़किरा नहीं है। उसके बावजूद हम कहते हैं कि जो ना मनाए वो गुस्ताखे रसूल है। सोचिए, हमें और आपको अपने अपने पड़ोसी को नहीं देखना चाहिए कि अपना पड़ोसी अपने आप को वहाबी कहता है, अपना पड़ोसी अपने आप को सलफी कहता है, अपना पड़ोसी अपने आप को अहले हदीस कहता है, लिहाजा ये गुस्ताखे रसूल है। आप गुस्ताखे रसूल उसे नहीं कह रहे हैं, आप गुस्ताखे रसूल 100 साल तक जो सहाबा थे उनको कह रहे हैं। आप गुस्ताखे रसूल चारों इमामों को कह रहे हैं। आप गुस्ताखे रसूल बड़े बड़े मुहद्दिसीन को कह रहे हैं, जिनके यहाँ जश्न मिलाद नबी का कहीं कोई तज़किरा नहीं। सोचना चाहिए। तो ये हमें और आपको सोचना होगा कि जिसको हम और आप कर रहे हैं, ये चीज किसने शुरू की? मुइज़ दीनिल्लाह उबैदी फातिमी खलीफा था। उबैदी से को कहते जानते हैं? अच्छी तरह से सुन लीजिए, मुइज़ दीनिल्लाह को उबैदी क्यों कहते हैं? मैं इसको पढ़ देता हूँ। ये उबैदुल्लाह इब्ने मैमून बिन दीसान, उबैदुल्लाह बिन मैमून बिन दीसान की तरफ इसकी निस्बत है, क्योंकि मुइज़ दीनिल्लाह इसी के औलाद से था। यही वजह है कि बाज़ मुहक्किकीन और मुअर्रिखीन के बकौल ये यहूदी था, जबकि बाज़ का कहना है कि वो मजूसी था। अगर आप देखना चाहें, हाफिज इब्न कसीर मुहक्किक की किताब अल बिदाया व निहाया जिल्द नंबर 11 सफ़ा 117 देख सकते हैं। अल्लामा मकरीजी की किताब अल खुतत जिल्द नंबर 1 सफ़ा 48 पर देख सकते हैं। अगर आपको तहकीक करनी है तो आप देखिए कि किसने इसको शुरू किया और उबैदी इसको क्यों कहते हैं। उबैदुल्लाह इब्न दीसान, या तो इसका बाप यहूदी था वो, और या तो मजूसी था। ये दोनों बातें इन दोनों मुहक्किकीन ने, अल्लामा मकरीजी ने और इब्न कसीर रहमतुल्लाह ने कही है। और जरा देख लीजिए, इस बिदात के मूजिद रवाफिज है, कोई सुन्नी नहीं है। अपने आप को हनफी, मालिकी, शाफई, हम्बली अपने आप को
سلفی اہل حدیث کہنے والا نہیں شروع کیا اس کو. اس کے ایجاد کردہ کون لوگ ہیں؟ روافظ ہیں، کرنے والے روافظ ہیں. لہذا اہل سنت والجماعت کو زیبا نہیں کہ وہ روافظ کی پیروی اور تقلید کریں. بے شک اس بدعت کی ایجاد کا سہرا بعض روافظ ہی کے سر ہے. اس بابت تاریخی حقائق ملاحظہ ہوں. فاطمی اور عبیدی خلیفہ معز الدین اللہ نے سرزمین مصر میں اس بدعت کو ایجاد بخشی. کون کہا ہے اس کو؟ علامہ قلقشندی، علامہ سندوبی، علامہ محمد بخیت، محمد علامہ علی فکری وغیرہ نے اس کی تصریح کی اور صراحت کی. بتایا ہے کہ اسی نے اس کو ایجاد بخشی سرزمین مصر میں. اس بدعت کو کس نے کہا؟ علامہ قلقشندی. کہا انہوں نے؟ سبح العاشا کتاب کا نام ہے، جلد نمبر 3 صفحہ 498 پہ. علامہ سندوبی نے بھی کہا ہے کہ اسی نے ایجاد کیا ہے. کہاں موجود ہے؟ تاریخ احتفال بمولد النبی صفحہ 69 پر موجود ہے. علامہ محمد بخیت کا بھی یہی کہنا ہے. احسن الکلام کتاب کا نام ہے، صفحہ 44 پہ. علی فکری کی کتاب ہے، انہوں نے محاضرات علی فکری، ان کی کتاب ہے محاضرات علی فکری، صفحہ 84 پہ موجود ہے. ان چاروں عالموں نے کہا ہے کہ اسی نے اس کو ایجاد کی ہے. یہ ہمیں اور آپ کو پتا چل گیا، نہ تو مکہ سے، نہ تو مدینہ سے، نہ تو کوفہ اور بصرہ سے، نہ طائف سے، اور نہ ہی ہندوستان اور پاکستان سے یہ شروع ہوا ہے. یہ شروع کہاں سے ہوا؟ سرزمین مصر سے. اور شروع کرنے والا نہ مالکی، نہ شافعی، نہ حنبلی. شروع کرنے والا ایک رافضی ہے، فاطمی ہے، عبیدی ہے، عبید اللہ بن دسان مجوسی یہودی کے گھرانے کا ہے. اس کے سر سارا رہا ہے اس بدعت و خرافات کا، جس کو ہم بہت چاک کے ساتھ مناتے ہیں، اور نہ منانے والوں کو ہم گستاخ رسول کہتے ہیں. اپنے گریبان میں جھانک کر کے سوچیے ذرا ہم کیا کہہ رہے ہیں، کس کی پیروی کر رہے ہیں. اور آپ اس کی تحقیق کیجئے، اس کے بعد ہماری بات کو سنیے، ورنہ ہماری بات کو دیوار سے مار دیجئے. اگر یہ بات غلط ہے یا یہ تحقیق غلط ہے تو چلیے ہم دیکھتے ہیں جو لوگ مناتے ہیں کیوں مناتے ہیں. یہ تو سوال ہم کریں گے نا کہ جو لوگ مناتے ہیں جشن میلاد النبی وہ کیوں مناتے ہیں. اس کو ہم اچھی طرح سے دیکھ لیتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اسے دین کا حصہ سمجھتے ہیں. دین کا حصہ ہے بھائی. دین کا حصہ اگر آپ نہ سمجھتے تو نہ منانے والوں کو کافر کہتے، نہ منانے والوں کو گستاخ کہتے، نہ منانے والوں سے سلام نہ کرتے، نہ منانے والوں کو دعوت نہ دیتے، نہ منانے والوں کے یہاں دعوت نہ کھاتے. آپ کا کردار کیا بتا رہا ہے؟ یہ آپ یہی کہنا چاہتے ہیں کہ یہ دین کا حصہ ہے. جشن میلاد نبی اگر دین کا حصہ ہے، کوئی اسے دین کا حصہ سمجھتا ہے، تو اسے کیا قباحت لازم آتی ہے ذرا دیکھیے. نمبر 1 کہ اللہ تعالیٰ نے جھوٹ کہا ہے، الیوم اکملت، آج میں نے مکمل کر دیا. اور ہم کہتے ہیں محفل میلاد النبی یہ دین کا حصہ ہے. گویا کہ 351 سال پہلے جب اللہ تعالیٰ نے کہا تھا الیوم اکملت، آج ہم نے مکمل کر دیا، تو ہم نے کہا نہیں اے اللہ تو جھوٹ بولا. یہ تو 362 میں جب معز الدین اللہ نے محفل میلاد کا انعقاد کیا تب مکمل ہوا ہے. اے اللہ تو جھوٹ بولا. سوچئے گا، یا آپ کے گھر کے بغل میں کوئی وہابی نہیں ہے، کوئی اہل حدیث ہے، کوئی سلفی نہیں ہے کہ اس کو کہہ دیں گے ایسے بس گستاخ ہو جائے گا. اللہ کو آپ نے کہا کہ تو جھوٹ بول دیا اللہ ہو کر کے کہ الیوم اکملت، آج ہم نے مکمل کر دیا. جبکہ 362 ہجری میں جو کام شروع ہوا ہے وہ بھی دین کا اگر حصہ ہے تو گویا کہ جب وہ نہیں تھا تو ناقص تھا دین، تو کیسے مکمل کہہ دیا اللہ تعالیٰ نے. تو ایک بات تو یہ ہوئی کہ اللہ تعالیٰ پر یہ تہمت کہ اللہ جھوٹ بولا، نعوذ باللہ من ذالک. دوسری چیز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ میں کمی کی ہے. کیسے بھائی؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، تقریباً 1 لاکھ صحابہ کرام موجود تھے عرفات میں، مینا میں. آپ نے فرمایا حل بلغت، اے میرے صحابہ ذرا بولو میں نے پہنچا دیا. 1 لاکھ صحابہ کرام نے بیک زبان کہا
قد بلغت ونصحت الامہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ نے پہنچا دیا اللہ کا پیغام اور امت کے ساتھ بڑی خیر خواہی کا مظاہرہ آپ نے کیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے اپنی انگلی آسمان کی طرف ایسے اٹھایا، اللہم اشہد، اے اللہ ان پر گواہ رہا کہ یہ 1,00,000 تقریباً صحابہ کرام گواہی دے رہے ہیں کہ تو نے دین کی جو کچھ بات دی ہم نے پہنچا دیا۔ تو اگر ہم کہتے ہیں کہ 362 سال کے بعد جو کام بنا، جو کام رائج ہوا وہ دین کا حصہ ہے، گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچانے میں کوتاہی کی، اور 1,00,000 صحابہ کرام نے غلط گواہی دی کہ ہاں اپنے دین پہنچا دیا، جبکہ جشن میلاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پہنچایا۔ یہ کمی لازم آتی ہے جب اسے دین سمجھ کر کریں گے اور دین سمجھیں گے، اور دین تو سمجھتے ہی ہیں، تبھی تو نہ منانے والوں کو کافر تک کہہ جاتے ہیں، گستاخ تک کہہ ڈالتے ہیں۔ گستاخ کہنے کا مطلب کیا ہے؟ ایک مسلمان کو آپ گستاخ رسول کہہ رہے ہیں، حقیقت میں اگر گستاخ ہے تو گستاخ رسول مومن کہاں ہو سکتا ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کو پامال کرنے والا مومن کیسے ہو سکتا ہے؟ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا استہزاء کرے وہ مومن نہیں ہو سکتا، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا مذاق اڑائے وہ مومن نہیں ہو سکتا، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا مذاق اڑائے وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ کیسے مومن ہو سکتا ہے؟ اور آپ اسے گستاخ سمجھتے ہیں کیونکہ وہ میلاد النبی نہیں کرتا ہے۔ تو قباحت کیا لازم آتی ہے دین سمجھنے سے کہ اللہ جھوٹ بولا کہ ہم نے مکمل کیا، 1,00,000 صحابہ کرام نے غلط گواہی دے دی کہ نبی پہنچا دی، جبکہ جشن میلاد میں کچھ نہیں ملا ان کو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا کی خیانت کی کہ آپ نے جشن میلاد النبی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا کہ ایسا کرو، یہ پکوان بناؤ، اس طرح نکلو، اس طرح جھنڈی نکالو، اس طرح تلوار زنی کرو، یہ سب تو نہیں بتایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ یہ سب قباحتیں آتی۔ اور دیکھ لیجئے تمام صحابہ پر تہمت کہ آپ لوگوں نے غلط گواہی دی اور آپ لوگ تو چلے گئے دنیا سے آدھے دین پر عمل کر کے، ادھورے دین پر عمل کر کے، ناقص دین پر عمل کر کے، کیونکہ دین تو مکمل ہی نہیں ہوا تو آپ لوگ چلے گئے۔ اور چاروں اماموں کو بھی متہم کہ کیا بڑے بڑے امام بنے ہوئے تھے آپ لوگ، ناقص دین لے کر چلے گئے، دین تو اب مکمل ہوا ہے 362 ہجری میں، آپ لوگ تو پائے بھی نہیں۔ اے امام حنیفہ رحمہ اللہ آپ تو 185 میں چلے گئے، اے امام مالک رحمہ اللہ آپ تو 179 ہجری میں چلے گئے، اے امام شافعی رحمہ اللہ آپ تو 204 ہی میں چلے گئے، اے امام السنہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ آپ تو 241 ہی میں انتقال کر گئے۔ اور محفل میلاد اور جشن میلاد النبی کا ابتدا کہاں ہو رہا ہے؟ 362 ہجری۔ تو اب دین کا حصہ سمجھ رہے ہیں، تو اس سے پہلے جتنے لوگ گئے گویا کہ دین پر عمل نہیں کہ مکمل، ادھورے آدھے دین پر، ناقص دین پر عمل کر کے گئے۔ افسوس تو یہ ہے کہ ہم پورے دین پر بھی عمل کر کے نیک نہیں بن سکے، اور وہ آدھے پر بھی عمل کر کے گئے، اللہ تعالیٰ راضی ہو گیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور گواہی دی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ خیر الناس قرنی، سب سے بہتر میرے زمانے کے لوگ ہیں۔ ذرا سوچو تو اپنی گریبان میں جھانک کر کے۔ تو یہ قباحت لازم آتی ہے کہ جب اس کو دین سمجھا جاتا ہے تو لہذا اسے دین نہ سمجھا جائے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جشن میلاد یعنی جشن میلاد کو منانے والے کچھ دلیلیں دیتے ہیں۔ آپ لوگ بھاگ تو نہیں گئے ہیں؟ تقدس صاحب سن رہے ہیں؟ جی جی آواز آ رہی ہے، آواز آ رہی ہے۔ اور لوگ ہیں کہ بھاگ لیے ہیں؟ لوگ ہیں۔ چلو الحمدللہ، بس میں بات جلدی سمیٹ دوں گا، باتیں تو بہت زیادہ ہیں لیکن آپ لوگ اتنا ٹائم دے نہیں پائیں گے۔ ہم ان کی دلیلیں پیش کرتے ہیں کہ جو کتاب و سنت سے کیا دلیل دیتے ہیں۔ جشن میلاد النبی منانے والے دلیل کیا دیتے ہیں؟ پہلی دلیل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد نعمت ہے، بالکل نعمت ہے، اس میں کسی کا انکار نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جتایا ہے۔ ذرا دیکھیے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر احسان کیا کہ بھیجا انہی میں سے ایک رسول ہے۔ جب آپ رسول ہوئے تب نعمت بن گئے، پیدا ہونے والے عرب میں تو بہت پیدا ہوتے رہے۔ بعثا، نبی بنا کر بھیجے گئے، مبعوث ہوئے،
آپ کی رسالت اور نبوت ہمارے اور آپ کے لیے باعث رحمت ہے، ورنہ آپ کے باپ عبداللہ پیدا ہوئے مکہ میں، آپ کے دادا عبد المطلب پیدا ہوئے مکہ میں، بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے مکہ میں، بحیثیت رسول ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قوم کے سامنے آئے، اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے احسان کیا مومنوں پر جب انہی میں سے ایک رسول بھیجا ان کے پاس۔ رسالت کی حالت میں آپ کو دیکھیے، نبوت کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے، پیدائش کا مسئلہ یہاں نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفت ہے اس کو دیکھیے، آپ بحیثیت رسول دکھ رہے ہیں، ایک رہبر رہنما دکھ رہے ہیں۔ خالی یہ معنی نہیں ہے کہ عبداللہ کے گھر ایک بچہ پیدا ہو گیا، عبد المطلب کے لختے جگر کا ایک لختے جگر آ گیا، ابو طالب کا ایک نور نظر آ گیا، آمنہ کا لال آ گیا، یہی مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ وہ آمنہ کا لال ہے کون؟ رسول اور نبی ہے، یہ اللہ تعالیٰ جتا رہا ہے، مطلق پیدائش کو نہیں جتا رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ اب چلو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہو گئے، چلو جشن میلاد النبی شروع کر دو۔ تو کیا دلیل ہے کہ نعمت ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد۔ چلو بہرحال آپ رسول ہوتے کیسے اگر آپ پیدا نہ ہوتے؟ تو مان لیے ہم کہ بھائی آپ اگر پیدا نہ ہوتے تو رسول ہوتے کیسے؟ مان لیے ہم کہ آپ کی پیدائش بھی ہمارے لیے اور آپ کے لیے نعمت ہے۔ کہتے ہیں کہ جب نعمت ہے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اپنے رب کی نعمت کو بیان کر۔ چلو بھائی قرآن سے بہت مضبوط دلیل مل گئی، جشن میلاد النبی کی بہت ٹھوس دلیل مل گئی، قرآن بول رہا ہے، سورہ زحا کی آیت نمبر 2 ہے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی نعمت کو بیان کر۔ آیت نمبر 11 ہے سورہ زحا کی، سورہ زحا کی آیت نمبر 11 ہے کہ یہ آیت بول رہی ہے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی نعمت کو بیان کر۔ یہ قرآن میں موجود ہے کہ نہیں موجود ہے؟ قرآن میں موجود ہے۔ قرآن کس پر نازل ہوا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ سب سے پہلے قرآن کو کس نے سمجھا؟ اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ اللہ کا کلام ہے، صاحب الکلام ادری ما فی کلام ہی، صاحب کلام اپنے کلام کو زیادہ سمجھتا ہے۔ تو قرآن کے بسم اللہ کے بعد سے سورہ ناس کے سین تک ذرا دیکھیے کہ وہ اما بنعمت ربک فحدث کی کہیں تفسیر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ محفل میلاد النبی مناؤ، اس کی تفسیر میں کہیں اللہ تعالیٰ نے کچھ کہا ہے؟ پتا چلا کہیں کچھ نہیں۔ چلو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مفسر تھے، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، اے نبی ہم نے آپ کی طرف اس قرآن کو نازل کیا تاکہ لوگوں سے آپ بیان کر دیں۔ نبی مفسر تھے صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے۔ ذرا دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی قولی یا فعلی کیا تفسیر کی؟ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ کی تفسیر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کی؟ کہیں حدیث میں موجود ہے کہ جشن میلاد النبی ہے یہ؟ کہیں کسی حدیث میں نہیں ہے۔ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل میں موجود ہے 63 برس میں؟ کہیں نہیں۔ تو قرآن کی تفسیر اگر اللہ تعالیٰ نے نہیں یہ کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں کیے اور 100 سال یہاں رہنے والے صحابہ کرام نے یہ تفسیر نہیں کی، تو یہ تفسیر آپ کو کس نے بتلائی کہ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ سے مراد جشن میلاد النبی ہے؟ یہ تفسیر کہاں سے آپ لائے؟ کم سے کم اختلافی قول ہی شمار کیا جائے، کسی صحابی کا قول ہو جانا چاہیے۔ میرے بھائیوں اگر یہ چیز اس تفسیر میں داخل ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ تفسیر ضرور کرتے، صحابہ اس تفسیر کو ضرور یاد کرتے اور ہم تک ضرور پہنچاتے۔ تو ایک آیت تو یہ رہی، اور دوسری آیت دیکھ لیجئے، یا ایھا الناس قد جاءتکم، اے لوگو تمہارے پاس آ چکی، موعظۃ من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے موعظت نصیحت، وشفاء لما فی الصدور، اور شفا علاج اس کے لیے جو دلوں میں ہے، وہدی ورحمہ للمؤمنین، اور مومنوں کے لیے ہدایت اور رحمت۔ قل، جب اتنی چیزیں آ گئی تو کہہ دیجئے بفضل اللہ ورحمتہ، اللہ کے فضل اور اس کی رحمت کے نتیجے، فبذالک فلیفرحوا، تو پھر اس کے ذریعے سے تم خوش رہو، خوش ہو جاؤ۔
हुआ खैरुम मिम्मा यजमऊन, ये ज्यादा बेहतर है उससे जो लोग इकट्ठा करते हैं। कहते हैं फल यफरहू, चलो फल यफरहू को समझते हैं, खुश हो जाओ। इस खुशी के इजहार में मदीना की बच्चियों ने ढोल ताशे बजाए। दुफ तो बजता था ना, दुफ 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 दुफ, ये तो बजता था। तो बच्चियों ने मदीना के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र पैदाइश की मुनासिबत से बचाया, खुशी का इजहार किया। सहाबा ने किया, खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, ताबईन ने किया, इमाम अरबा ने किया, मुहद्दिसीन ने बड़े बड़े किया, नहीं किया। तो इस खुशी में आप क्या कर रहे हैं? उस खुशी की कोई हदबंदी तो होनी चाहिए, क्यों क्या है? तो कहते हैं मीलादुन नबी, बच्चियां रोड पर आ जाएं, बच्चे रोड पर आ जाएं, मुर्ग मुसल्लम हो और बेहतर से बेहतर जलेबियां हो, कचौड़ी पकौड़ी तली जाए और सबील कायम कीजिए, रोड पर यूं ही शरबत बहाइए। ये है खुशी। इस खुशी को सहाबा नहीं समझ पाए, इस खुशी को हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बयान कर सके, इसको मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन नहीं समझ सके। हम लोगों ने समझ लिया कि यह है खुशी, इस एतबार से हम खुशी मनाएंगे। दायरा है मेरे भाइयों, बड़ी खुशी आई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, खाली गमी नहीं, खुशियां भी आई। जो जानलेवा थे, 1000 आए थे मुसलमानों को तहे तैक करने, 300 लेकर के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले और लड़ा दिया 300 को। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 को कैद किया अपने और 70 तहे तैक किए गए। ये पहली जंग थी हक और बातिल की, कितनी बड़ी खुशी की बात थी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद तो खुशी की बात थी ही। तो जो तरीका हमने और आपने अपनाया है, ये तरीका खुशी के जाहिर करने का है। खास तौर से जश्न मिलादुन नबी के नाम पर हम जो कर रहे हैं, ये तरीका दुरुस्त है, कहीं इसका कोई सबूत नहीं मिलता है। और कुल्लु खैरिन फी इत्तिबाइ मन सलफ, हर किस्म की भलाई पहले लोगों की इत्तिबा में है। वो कुल्लु शर्रिन फी इब्तिदाइ मन खलफ, और हर किस्म की बुराई बाद में आने वाले लोगों के इजादात में है, जो दीन के नाम पर इजाद करते हैं। और जानते हैं, दीन समझ करके जो काम किया जाए और उसका सबूत किताब और सुन्नत में ना हो, उसी को दरअसल बिदात कहते हैं, पर हम और आप इसको नहीं समझ पाते। वही दरअसल बिदात है। दीन समझ करके करें, चाहे इत्काद उसका रखें, चाहे करें चाहे कहें, और अल्लाह उसके रसूल ने नहीं कहा और ना इस पर सहाबा किराम चले, उसी का नाम बिदात है। तो ये जो दलीलें दी गई थी, आमतौर पर ये 2 दलीलें लोग पेश करते हैं और दोनों दलीलों के अंदर कहीं ऐसी बात नहीं है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नसीहत की है, आप ना भूलें। इरबाद इब्न सारिया रज़ी अल्लाह तआला की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वसतरौना मिन बादी इख्तिलाफन कसीरा, मुसलमानों मेरे बाद बहुत इख्तिलाफ बर्पा होगा, देखोगे। क्या करोगे उस वक्त? फअलैकुम बिसुन्नती, उस इख्तिलाफ के मौका पर मेरी सुन्नत को पकड़ो। जश्न मिलादे नबी में नबी की सुन्नत क्या है? तर्क तर्क तर्क, छोड़ देना छोड़ देना छोड़ देना, नहीं करना है। पकड़ो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को। वह सुन्नतुल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन, और हिदायत याफ्ता खुलफाए राशिदीन के तरीके को पकड़ो। तो हमने ना नबी का तरीका पकड़ा, ना खुलफाए राशिदीन का तरीका पकड़ा, ना मुहद्दिसीन का तरीका पकड़ा, ना इब्न अरबा का तरीका पकड़ा। हमने पकड़ा तो एक राफदी, उबैदी, मजूसी, यहूदी की इजाद करदा चीज को पकड़ा। क्या? जश्न मिलाद नबी। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में पढ़ रहा हूं। क्या? फअलैकुम बिसुन्नती, जब इख्तिलाफ देखना तो क्या करना? मेरी सुन्नत को पकड़ना। मेरे प्यारों, मेरे बुजुर्गों, घूम करके आओ सुन्नत की तरफ। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तिलाफ के मौका पर लालटेन जला दिया है, रोशनी आपने हमारे लिए और आपके लिए जला दी है। आप मिसाल राह है। नूर नूर तो हमेशा कहते रहे, पर हम समझे नहीं कि नूर कैसे है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी की सुन्नत, नबी का किरदार, नबी के अक़वाल और अफ़ाल, कुरान मुक़द्दस को पढ़ने के लिए मिसाल है, चराग है। आपकी सुन्नत के बगैर हम कुरान को नहीं पढ़ सकते। ये जिंदगी गुजारनी है, मुख्तलिफ तरीके, मुख्तलिफ मसाइल आते हैं, नशे फराज जिंदगी में आता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी देखो, गुजरना आ जाएगा। इस माने में आप नूर हैं। हमने और आपने तो यही गीत गाते रहे, नूर नूर नूर। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर के हैं, पर नहीं समझे कि नूर क्यों कह दिया गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को।